بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی بزرگی تحلیل تکبیر تحمید اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو بڑا شہنشاہ حقیقی بادشاہ جو چاہتا ہے کرتا دعا ہے اللہ تعالی رب کریم ہم پر رحم فرما فرمایا رب کریم نے وفعل الخیر تم بھلائی کرو نیکی کرو لعلکم تفلحون تاکہ تم فلاح پاؤ ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کا قول ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک المسلم اخ المسلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اخ المسلم المسلم اخ المسلم مسلمان مسلمان کا بھائی جس علاقے کے اندر بھی مسلمان رہتا ہے وہ ہمارا بھائی جس قومیت سے اس کا تعلق ہے جس ملک سے اس کا تعلق ہے اگر وہ صحیح العقیدہ ایک رب پر ایمان اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ایمان اخو المسلم ہمارا بھائی ہے لا یظلمہ ولا یسلمہ مسلمان نہ اس پر ظلم کرتا ہے کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان پر ظلم نہیں کرتا لا ولا یسلم نہ اس کی مدد کرنا چھوڑتا ہے وہ کسی مصیبت میں کسی پریشانی میں مبتلا ہے تو مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کی مدد کرے آج کے حالات سب کے سامنے ہیں سارے مسلمان بالخصوص امت مسلمہ بہت پریشان ہیں اللہ ہماری پریشانیاں دور فرما ہماری ذمہ داری ہے کہ ولا یسلم
ہم بحیثیت مسلمان دوسرے مسلمان کی مدد کریں. من کان فی حاجتی اخیہ کان اللہ فی حاجتی، جو اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت پوری کرنے میں لگا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت پوری کرنے میں لگا رہتا ہے. میری کوشش ہے کہ میں اپنے مسلمان بھائیوں کا خیال کروں تو میری جو ضرورتیں وہ رب میری ضرورت پوری کرنے میں لگا رہتا ہے. میں تو کسی کی کیا ضرورت پوری کروں گا، کوشش ہی کر رہا ہوں، کرتا رہتا ہوں. آپ کوشش کرتے رہتے ہیں، کرتے رہیں گے، کبھی کامیاب ہوں گے اور کبھی ناکام، لیکن اللہ کریم جب آپ کی اور میری ضرورتیں پوری کرنے میں لگے گا تو ضرورتیں پوری ہوں گی کہ نہیں ہوں گی؟ اس لیے ہم پر یہ فرض ہے ان حالات میں کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو، وہ جس علاقے میں بھی رہتے ہیں، ان کی حاجت کو، ان کی ضرورت کو، ان کی تکلیف اور پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھیں. وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ قُرْبَةً فَرَّجَ اللَّهُ عَنْهُ بِهَا قُرْبَةً مِنْ قُرَبِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ، جو کسی مسلمان کی پریشانی دور کرتا تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس مسلمان کی پریشانی کو، کسی ایک پریشانی کو، اور شارحین کہتے ہیں کسی بڑی پریشانی کو اللہ تعالیٰ دور فرما دے گا. اللہ کریم مجھے اور آپ کو اس پر عمل کی توفیق دے. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جو کسی مسلمان کے عیب کو اس پر پردہ ڈال دیتا ہے، کل قیامت کے دن اللہ کریم اس کے عیب پر پردہ ڈال دے گا. ہمارے عیب اللہ ہی جانتا ہے. میں آپ سے چھپا ہوا ہوں، آپ مجھ سے چھپے ہوئے ہیں. میں کسی کی کوئی برائی دیکھتا ہوں تو تنہائی میں جا کر اس کو سمجھاؤں کہ یہ گناہ کا کام، یہ مت کر. کل قیامت کے دن جب ساری دنیا ہوگی تو اللہ کریم اس آدمی کے عیب پر پردہ ڈال دے گا. اللہ کریم ہم سب کے عیبوں پر پردہ فرما. عن ابی حریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، ابو حریرہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نفس عن مؤمن قربۃ من قرب الدنیا، جو شخص کسی مسلمان کی تکلیفوں میں سے کوئی تکلیف، دنیا کی تکلیف اسے دور کر دیتا ہے، اس کی وہ حاجت اور ضرورت پوری کر دیتا ہے، نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ، تو اللہ تعالیٰ قیامت کی تکلیفوں میں سے اس کی کوئی بڑی تکلیف دور فرما دے گا. ومن یسر علی معسر، جس نے کسی تنگ دست پر آسانی کی، بڑا تنگ ہے مال کے لحاظ سے، صحت کے لحاظ سے، راشن کے لحاظ سے، اور وہ کوشش کر کر اس کی وہ تکلیف دور کر دیتا ہے، یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ، اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس پر آسانی فرما دے گا. سبحان اللہ. ومن ستر مسلما سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جو دنیا میں کسی مسلمان کے عیب پر پردہ ڈالتا ہے، اللہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کے عیبوں پر پردہ ڈال دے گا. واللہ فی اون العبد ما کان العبد فی اون اخیہ، اللہ تعالیٰ بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے اس وقت تک جب تک یہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، کوشش کرتا ہی رہتا ہے اس کی یہ میں تکلیف دور کر دوں، اللہ کریم بھی اس کی مدد کرتا رہتا ہے. ومن سلک طریقا یلتمس فیہ علما، ومن سلک طریقا، جو ایسے راستے پر چلتا ہے، قرآن پڑھنے کے لیے اپنا ملک چھوڑا، پاکستان میں آیا، قرآن پڑھا، بڑا مشکل ترین کام ہے علم دین سیکھنے کے لیے، فیہ علما سہل اللہ لہ
طریقاً الی الجنہ، اللہ کریم اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے، اللہ کریم ہم سب کے راستے آسان فرما۔ ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، جو اللہ کے گھروں میں سے کسی ایک گھر میں جمع ہوتے ہیں، جمعے کے لیے، نماز کے لیے، درس کے لیے، علم سیکھنے کے لیے، یتلون کتاب اللہ، اس میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کی جاتی، وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور درس و تدریس ہوتی ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر، إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ، اس وہاں پر اللہ کی سکینت نازل ہوتی ہے، وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ، اور فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں، اللہ کے نوری فرشتے، وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، اور وہ قرآن پڑھنے والے، درس سننے والے، دین سیکھنے والوں کا اللہ تعالیٰ اپنے پاس فرشتوں میں اس کا ذکر کرتا ہے۔ میری کوشش ہے کہ ہر مسلمان کی جہاں تک مجھ میں استطاعت ہے میں اس کی تکلیف کو دور کروں، اس میں لالچ ہے مجھے، مجھے ذاتی فائدہ ہے۔ اس حدیث کے تحت ابو موسیٰ عشعری رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتاہ طالب حاجت اقبل علی جلسائیہ فقال اشفعوا تؤجروا ویقضی اللہ علی لسان نبی ما احبہ، فرمایا سفارش کرو اس بندے کی، کوئی ضرورت مند جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا آپ اپنے صحابہ کو کہتے اس کی سفارش کر دو، اس کی سفارش کرو، تمہیں بھی اجر دیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ اپنی نبی کی زبان پر جو پسند فرماتا ہے فیصلہ فرما دیتا ہے۔ مجھے یہ لالچ ہے کہ میں فون کر کے اپنے احباب کو، وہ پاکستان میں یا دیار غیر میں، دوسرے ممالک میں، کوئی بہن، کوئی بیٹی، کوئی ماں، کوئی بھائی، کوئی بزرگ، میں انہیں یہ پیغام دیتا رہتا ہوں کہ یہ تکلیف ہے مسلمانوں کو، اس میں ہماری مدد کیجیے۔ مجھے سندھ سے قاری عبد الصمد صاحب کا فون آیا کہ ہم بہت پریشان ہیں، اس کے فون کے بعد میں نے چند احباب کو فون پر رابطہ کر کے ان حالات میں ان غرباء، مساکین، موحدین کے لیے راشن کے لیے کہا، اللہ کریم نے رحم فرمایا اور ان کے دلوں میں میری بات ڈالی اور انہوں نے تعاون کا وعدہ کیا۔ میری یہ بات جہاں تک بھی لائیو جا رہی ہے، میں سب احباب سے اپیل کرتا ہوں کہ پاکستان کے مختلف ممالک میں، مختلف شہروں میں پاکستان کے، جہاں ہمارے موحدین پریشان ہیں، ان کے لیے راشن کا ہم بندوبست کر رہے ہیں۔ فی خاندان ہم 5,000 روپیہ انشاءاللہ اس کا راشن انہیں دیں گے، اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرما۔ اور جو بھائی سن رہے ہیں وہ اس کار خیر میں، وفعل الخیر لعلکم تفلحون، نیکی کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اس کے لیے میں یہ ایک اکاؤنٹ ہے، جو یہ اکاؤنٹ زوم کر کے آپ کو دکھا دیتے ہیں، اس کو آپ نوٹ کر لیں اور اس کے اندر چاہیں اور مجھے ضرور اطلاع دیں، میسج کے ذریعے، فون کے ذریعے، واٹس اپ کے ذریعے، تاکہ آپ کا دیا ہوا مال غرباء تک پہنچایا جا سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم انصر الإسلام والمسلمين
اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الموحدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم أنت الشافي أنت الكافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما، أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. مولا کریم ہم پر رحم فرما، یا کریم کرم فرما، یا رحیم رحم فرما، یا ارحم الراحمین مسجدوں کو آباد فرما. مولا کریم ہم خطا کار سیاہ کار ہیں، لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا يا رب، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. مولا کریم اس کرونا وائرس کو ہمارے ملک سے لے جا، امت مسلمہ سے دور لے جا. مولا مولا تو معاف کرنے والا ہے، ہم گناہگار ہیں، ہمیں معاف فرما دے، ہماری مسجدوں کو آباد فرما دے. مولا کریم اس بیماری وبا سے جو مساجد بند ہو گئی ہیں، اللہ اس وبا کو کن کہہ کر ہم سے دور لے جا اور مسجدوں کے دروازے کھلوا دے. مولا تو ہی کھلوانے والا ہے، یہ توبہ کا گھر ہے اللہ، تیرا گھر ہے، یہ دروازے ہمیشہ موت تک اللہ قیامت تک کھلے رہنے چاہیے. اللہ ہم درخواست کرتے ہیں مولا کریم، یہ مولا کریم ہمیں معاف فرما، مولا کریم ہم پر رحم فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.